اور جس کی تاثیر زیادہ ہوتی ہے اسی چیز میں نزاع بھی زیادہ واقع ہوتی ہے، جھگڑے اسی شے میں زیادہ ہوتے ہیں جس کی افادیت زیادہ ہوتی ہے، اور وہی انسان زیادہ زیر بحث آتے ہیں جن انسانوں کا اثر و تأثر بڑا دیر پا ہوتا ہے اور جن سے نوع انسانی میں بہت سے فائدے اور بہت سی منفعتیں نشر پاتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ عرب میں اکثر کہاوتیں یوں بھی ہیں کہ میٹھے پانی کے چکنے پر بڑا کثیر ہجوم ہوتا ہے اور جھگڑے بھی وہیں زیادہ ہوتے ہیں، اور یہ مشاہدہ تجربہ آپ کا ہمارا ذاتی ہے کہ اس انسان پر یا اس شے پر کبھی کوئی اعتراض نہیں کرتا جس سے کوئی فائدہ مرتب نہیں ہوتا۔ جہاں اثر زیادہ ہے وہاں اعتراض زیادہ ہیں، جہاں تاثیر زیادہ ہے وہاں تنقید بھی کڑی ہے۔ اس اعتبار سے قرآن کا منفعت بخش ہونا ہر دور میں ہر عصر میں بہر صورت ثابت ہے کہ اسی قرآن نے اپنے ناموں میں سے کئی نام اس طرح سے ظاہر کیے، کبھی کہا ہدن، کبھی کہا نورن، کبھی کہا رحمتن، کبھی کہا شفان۔ تو جہاں شفا بن جائے، چراغ بن جائے ظلمتوں میں، جہاں انسان کے لیے رحمت بن جائے، وہاں اس کی منفعتوں کا کون احصا کر سکتا ہے؟ منفعتیں زیادہ ہیں اس لیے اعتراضات بھی زیادہ ہیں۔ پہلے جملے پر واپس جائیے، دوستوں نے نہ پہچان کر دشمنوں نے امدن۔ اس قرآن مجید کو ہدف بنایا اور بالآخر مستشرقین یورپ کے اس اثر کو ہمارے پڑھے لکھے مسلمانوں نے قبول کرنا شروع کیا کہ ایک ایسی کتاب کو معجزہ کرتے ہو جو مسلسل نہیں ہے، ایک ایسی کتاب کو اعجاز کرتے ہو جس میں کہیں تسلسل کنٹینیوٹی نہیں ہے، اور اب اس نے یہ اضافہ کیا کہ کنٹینیوٹی بھی نہیں ہے، کنسسٹنسی بھی نہیں ہے، یعنی نہ تسلسل ہے نہ ہم آہنگی ہے، بلکہ کوئی تصور کہیں کسی طرح سے پیش کیا جاتا ہے، کہیں کسی عنوان سے پیش کیا جاتا ہے کہ اس سے خدشہ پیدا ہوتا ہے کہ شاید ایک ہی مفہوم کے لیے دو متضاد خیالات نہ ہوں۔ تو ان اعتراضات کو یورپ نے ہوا دی، مسلمانوں نے قبول کیا، مسلمان پڑھے لکھے انگریزی میں قرآن کو پڑھ کر یہ سمجھتے ہیں کہ تسلسل نہیں ہے۔ ابھی معراج کا قصہ آیت پوری نہیں ہوئی کہ موسیٰ کا قصہ، اسی آیت کے سلسلے میں نوح کی باتیں، اور پھر اس کے بعد دو چار حکم، اور پھر حضرت موسیٰ کا قصہ۔ یہ ہے بنی اسرائیل کی ابتدائی آیتیں جو سبحان الذی اسرا سے شروع ہوتی ہیں، کہ جہاں آیت مکمل بھی نہیں ہوتی، عنوان بدل جاتا ہے، موضوع بدل جاتا ہے، طرز گفتگو بدل جاتا ہے، خطاب کا طریقہ بدل جاتا ہے۔ تو اس اعتراض کو جب مستشرقین نے پیش کیا تو جیسا کہ عرض کیا، ہمارے پڑھے لکھے بھائیوں نے انگریزی میں قرآن پڑھ کر یہ کہنا شروع کیا کہ واقعی اس میں تسلسل نہیں ہے اور یہ کتاب سمجھ میں نہیں آتی۔ گفتگو کا دوسرا جملہ بالکل صحیح ہے، آپ کا خیال، میرا خیال، میرے بزرگوں کا خیال،
سب یہی ہے کہ یہ کتاب سمجھ میں نہیں آتی لیکن یہ کہنا کہ تسلسل نہیں ہے یہ وہ شخص کہے یا تو حقائق ادب عرب سے واقف ہو یا مزاج ربانی سے آشنا ہو یا شان وحی کی حقیقت کو جانتا ہو یا ان اشاروں سے واقف ہو جس سے قلب پیغمبر اسلام نورانی ہو رہا تھا وحی کو قبول کرتے ہوئے اور جب وہ ارشاد فرما دے کہ دیکھو یہ تسلسل ہے تو یقیناً اس تسلسل سے انکار نہیں کیا جا سکتا لیکن ایک آدھ غلطی کا تو ہم علاج کر سکتے ہیں دل ہم داغ داغ سے تمبا کجا کجا نہیں جب سے سارا جسم چھلنی ہو چکا ہو تو کسی علاج کی توقع ہم سے یا کسی مقرر سے یا کسی خطیب سے نہ رکھی جائے جبکہ یہ دیکھا جا رہا ہو کہ ہم ایک ہی سورے میں مختلف احکام کو پاتے ہیں اور اس سے یہ نتیجہ نکالتے ہیں کہ بھئی تسلسل نہیں ہے سوال یہ ہے کیا قرآن نے کسی مقام پر اپنے تسلسل کا بھی دعویٰ کیا ہے کہ یہ کلام مسلسل ہے کیا قرآن تاریخ کی کتاب ہے کیا قرآن جغرافیہ کی کتاب ہے کیا قرآن کوئی ناول یا افسانہ ہے کیا قرآن کوئی کہانی کی کتاب ہے کہ جس میں باپ کے بعد باب آئے اور اس طرح سے ختمے اور اختتام اور انجام پر کوئی نتیجہ نکلے اگر اس طرح سے کوئی کتاب آتی تو مسلمان اپنی زندگی میں ایک مرتبہ پڑھتا اور اس کو پھر فسانے آغاز کی طرح سے پھینک دیتا کہ ہم تو پڑھ چکے جو پڑھنا تھا ایک تسلسل تھا جو ذہن میں آیا اور نگاہوں سے گزرا اور اپنے حافظے سے اس کو آپ نے نکال دیا تو وحی ربانی سے تسلسل کی توقع رکھنا گویا اپنی ذات پر اپنے رب کا قیاس کرنا ہے وحی ربانی میں تسلسل کو ڈھونڈنا گویا اپنے ہم جنس مصنفین کے قلم پر قیاس کرنا ہے وحی ربانی کا جو سب سے بڑی غلطی ہوگی قرآن معجزہ ہے اور ایسا معجزہ ہے کہ جس وقت جس مقام سے اس کتاب کو کھولا جائے شفا بھی ہے ہدایت بھی ہے نور بھی ہے رحمت بھی ہے قرآن یہ نہیں کہتا کہ شروع سے پڑھو تو کچھ حکم ملے قرآن یہ کہتا فقرؤوا ما تیسر من القرآن ارے جہاں سے جو میسر ہو جائے پڑھ لیا کرو اسی میں عبرت ہے اسی میں ہدایت ہے اسی میں نجات ہے اسی میں اصلاح عمل ہے اسی میں مفاسدات کی دوری ہے تو کبھی قرآن مجید نے اپنے مسلسل ہونے کا دعویٰ نہیں دیا لیکن اس کے ساتھ ساتھ قرآن جس کے سینے پر اور جس کے دل پر آیا اس نے یہ کہا کہ اگر بصیرت ہو اور دل کی آنکھیں اندھی نہ ہو تو تم دیکھو گے کہ آیت سے آیت یوں پیوستہ ہے کہ جیسے کوئی پیغام مسلسل مختلف جہات کو لے کر مختلف سمتوں کو لے کر مختلف زاویوں کو لے کر آگے بڑھ رہا ہے کہ یہ بھی نظر میں رہے وہ بھی نظر میں رہے عبرتیں بھی نظر میں رہے تاریخ بھی نظر میں رہے دریائے نیل میں فرعون کے لشکر کا ڈوب جانا بھی نظر میں رہے اور ابراہیم کا آتش نمرود کو گلزار بنانا بھی نظر میں رہے واقعے کے اندر واقعے کا کھل جانا یہ بھی بصیرت کو بڑھانے کے لیے ایک نہایت ہی ضروری امر ہے اور سوا قرآن کے یہ آپ کسی اور آسمانی صحیفے میں جس کا دعویٰ کیا گیا آپ اس طرح سے نہیں پائیں گے تو باطن تسلسل ہے اور بباطن اس لیے تسلسل ہے کہ خود قرآن مجید نے یہ فرمایا لو کانا من عند غیر اللہ اگر یہ غیر خدا کے پاس سے آتا تو اس میں تم کو اختلاف کثیر نظر آتا ایک امر دوسرے امر کی ضد واقع ہوتا ایک بات دوسرے بات کے خلاف ہو جاتی مگر ایک کا کلام ہے اس لیے ایک ہی ایک ہے اور جو ایک ہی ایک ہو اسی کو کہتے ہیں تسلسل جو ایک ہی ایک ہو اسی کو کہتے ہیں ہم آہنگی جو ایک ہی ایک ہو اسی کو کہتے ہیں رب کے ظاہر و باطن تو عزیزہ نگرانی اس قسم کے اعتراضات قرآن مجید پر ہوتے رہے اور ہوتے رہیں گے
صرف یہ کہ کچھ ہماری ناداری کچھ ہماری کوتاہی کچھ ہماری ادب سے بیگانگی اور نہ جاننا ہمارا ان حقائق کو کہ جن حقائق کے ساتھ قرآن مجید نازل ہوا آج تک یہی بحث چھڑی ہوئی ہے کہ الف لام میم کے کیا معنی ہے تا سین میم سے کیا مقصد ہے تا ہا سے کیا مراد ہے ابھی تک مفسرین مسلمان ترجمہ کرنے والے کوئی یہ لکھ رہا ہے الف لام میم کو انگریزی میں لکھ کے اے ایل ایم نیئر الفابیٹ یعنی الف لام میم کا ترجمہ حروف انگریزی نے کیا کہ اے ایل ایم اور اس کے بعد کا صرف حروف ہی حروف تو جہاں ذہنیت یہ ہو جہاں علم کا منتہا یہ ہو جہاں مبلغ علم یہ ہو ان سے یہ توقع کرنا کہ جو حرف کو نہ سمجھے وہ لفظ کو کیا جانے جو لفظ کو نہ سمجھے وہ مرکب جملوں کو کیا جانے جو مرکب جملوں سے جاہل ہو اسے کیا خبر کہ پورا سورے کا سورا کس شان سے آگے بڑھا ہے اور کس طرح سے قرآن یہ دعویٰ کرتا ہے کہ انا علینا جمعہ و قرآنہ ارے حدیث گھبرانا نہیں اس کا جمع کرنا بھی ہمارے ذمے ہے اس کا پڑھنا بھی ہمارے ذمے ہے جب ہم اس کو پڑھ چکے ہیں تو پھر اس کے بعد تم اس کو پڑھو جلدی نہ کرو وحی کے بیان کرنے میں اپنی زبان کو حرکت نہ دو یہ آیتیں موجود ہیں بہر صورت یہ گفتگو اس لیے ضروری تھی کہ یہ آپ پر واضح ہو جائے کہ قرآن نازل نہیں ہے افسانہ نہیں ہے کوئی تاریخ نہیں ہے کوئی جبر و مقابلہ یا ریاضی کی کتاب نہیں ہے کہ ایک پرابلم کے بعد دوسرا پرابلم ایک مسئلے کے بعد دوسرا مسئلہ سمجھایا جائے قرآن وہ ہدایت کرنے والی کتاب ہے جو نوع انسان کی زندگی کے ہر گوشے پر محیط ہے اور ہر گوشے پر محیط ہوتے ہوئے وہ زندگی کے ہر عملی گوشے سے وہ کتاب گفتگو کرتی ہے تاکہ عبرت لینے والے جس مقام سے جس آیت کو پڑھنے کی کوشش کریں وہ آیت معجزہ بن جائے دیکھنے کو ترجمے کے اعتبار سے تاریخ رہے غور کریں تو ادب نظر آئے حکم کا استنباط کریں تو فقہ کے مسائل مل جائیں اخلاق کا گفتگو ہو تو خلق حسن کا راز آستار ہو جائے اور اس کے بعد اگر فضائل و مناقب و معارف کی طرف جانا ہو تو انسان وحدت حق تک اسی ایک آیت کے ذریعے پہنچ سکتا ہے لیکن ما اکثر العبر و اقل اعتبار ہائے دنیا عبرتیں زیادہ ہیں مگر کوئی عبرت لینے والا نہیں ہے بصیرتیں لا تعداد ہیں مگر کوئی واقعی بصیرت کو قبول کرنے والا نہیں ہے جس دنیا میں دلوں کے اندھے ہونے کی بیماری بڑھتی جا رہی ہو اس دنیا سے یہ توقع کرنا کیونکہ یہ ادب عرب کو اور ادب قرآن کو سمجھ سکیں گے ہم سمجھتے ہیں کہ ایک سعی اللہ حاصل ہے ہماری حد تک ہمارا اپنا فریضہ یہ ہے کہ محبت والے دلوں کی اس حوادث سے دور میں حفاظت کر لیں ہماری اپنی کوشش یہ ہے کہ صاحبان عرفان کو گمراہی سے یا بھٹکنے سے بچا لیں اعتراضات جو وارد ہو رہے ہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی یقین کرنے والا دل اپنے یقین کو کہیں کھو دے یہ ساری تقریریں اس لیے نہیں ہوتی کہ آپ کے معلومات میں اضافہ ہو بلکہ اس لیے ہوتی ہیں کہ باہر سے یہ ضرب کاری پہنچ رہی ہے ہوشیار رہو کہیں یقین متزلزل نہ ہو جائے اس واسطے کہ جس کتاب پر ایمان رکھنا ہے اس کتاب کی شان یہ ہے کہ لا ریب فیہ جس میں شک کا امکان نہیں ہے تو شک رکھنے والا دل اس لا ریب فیہ کی حقیقت کو سمجھ نہیں سکتا شک رکھنے والا دل اس کتاب کی حقیقت کو سمجھ نہیں سکتا جس میں امکان شک نہیں ہے جب آپ اس منزل پر پہنچ جائیں گے تو پتا چلے گا کہ کلام مجید کا ایک خاص اسلوب بیان ہے ایک خاص اسلوب بیان ہے اور مختلف معجزات قرآنی میں سے اس ایک عنوان پر ہمارے علماء نے بسیط کتابیں لکھ ڈالی کہ قرآن مجید اپنا ایک خاص اسلوب بیان رکھتا ہے
اس زمانے میں کہ جس زمانے کو ہم سے کافی فصل ہے اور بڑی مدت گزر چکی ہے، ہجرت کو 1380 برس ہو گئے اور اس سے پہلے کے 12 برس اور شامل کر لیجئے تو پتا چلے گا کہ 1400 برس میں شاید 7 یا 8 برس کم ہے، کہ اتنے طویل عرصے میں ایک کتاب مختلف جہات کے ساتھ ہماری ہدایت کرتی رہی. اس کتاب کا اسلوب بیان اتنا انوکھا ہے کہ دنیا کا کوئی مصنف، دنیا کا کوئی رائٹر، دنیا کا کوئی تعلیف کرنے والا اس کے ذرہ برابر حقیقت کے میزان تک نہیں پہنچ سکتا. بڑے بڑے لکھنے والے گزرے، بڑے بڑے مصنف نئے نئے انداز سے اپنی کتابیں لکھ گئے، اور خصوصاً آج کی دنیا میں جدید لکھنے والوں نے تو اپنا کمال دکھلا دیا. مگر قرآن کا اسلوب بیان اتنا انوکھا ہے، اتنا عجیب ہے کہ نقل کرنے والے اس کی نقل بھی نہ کر سکے، ورنہ دنیا میں قاعدہ ہوتا ہے کہ کسی تصویر کو دیکھ کر ایک اچھی تصویر کی نقل کی جا سکتی ہے، کسی صورت کا عکس لیا جا سکتا ہے، کسی مکان کو دیکھ کر مکان بنایا جا سکتا ہے. زبان عربی ہے، کوئی ایسی زبان نہیں جو 5000 برس پہلے ہو. عبرانی نہیں، سوریانی نہیں، عربی ہے جو اب بھی بولی جاتی ہے. مصر میں، لبنان میں، جردان میں، عراق میں، حجاز میں، یمن میں اور سارے مشرق وسطی میں جس زبان کی یونیورسٹیاں کام کر رہی ہو اور جہاں شیوخ بیٹھے ہوئے ادب سے خطبے دے رہے ہو، ان میں سے کسی کی یہ ہمت نہ ہو سکی کہ اس کے مقابل میں کچھ نقل کر کے پیش کر سکیں. وہ پہلے دن کا دعویٰ آج تک باقی ہے، قیامت تک باقی رہے گا کہ ہو سکے تو کسی ایک سورے کی 10 آیتیں تو پیش کر دے لکھ کر، لیکن نہ سب معلقات سے آوازہ کرنے والوں سے یہ کام ہو سکا، نہ کسی فلسطین کے مشہور عرب ادیب سے یہ کام ہو سکا. ورنہ اگر یہ کام آسان ہوتا تو مسلمانوں پر حملہ کرنے کی اس سے بہتر کوئی صورت نہ تھی کہ کوئی فلسطینی عرب یہودی عرب کا بڑا ادیب اسی طرح کی ایک کتاب لکھ کر مسلمانوں کے منہ سے پھینک دیتا اور کہتا لو یہ قرآن کا جواب ہے. اگر اتنا آسان ہوتا جواب تو 1000 برس میں دے دیا جاتا، 1300 برس میں دے دیا جاتا. ان کی ساری ملی جلی طاقتیں ایک ایک سطر لکھ کر قرآن کا جواب پورا کر دیتی، مگر نہ ہو سکا، نہ ہوا، نہ اس کے ہونے کا امکان ہے. یہی ہے وہ منزل جس کو ہم معجزہ کہتے ہیں کہ عاجز کرنے والا ہے دماغ بشر کو. سلوا صورت میں اس اسلوب بیان پر نظر رہے کہ قرآن کی عادت یہ ہے کہ ایک مسئلے پر گفتگو شروع ہوتی ہے، گفتگو ختم نہیں ہوتی، دوسرا مسئلہ آتا ہے، اور دوسرا مسئلہ ختم ہوتے ہی پھر پہلے مسئلے کی طرف عود ہوتا ہے. یہ اسلوب بیان قرآن کا ہے. قرآن کبھی یہ کرتا ہے کہ واحد کے سیدھے استعمال کرتا ہے، مراد اس سے جمع ہے. کہیں قرآن جمع کو خطاب کرتا ہے، اس سے مخاطب ایک ہے. کہیں قرآن استثناء کرتا ہے، لیکن اس سے مراد وجود کا حکم آتا ہے. کہیں قرآن یہ کہتا ہے کہ اچھا تمہارے لیے یہ بھی ممکن ہے، اور وہاں وجود کے احکام نظر آتے ہیں. یہ اسلوب بیان قرآن کا اتنا انوکھا ہے کہ جس کو سمجھنے اور سمجھانے کے لیے ایک طویل وقت درکار ہے اور ایک مسلسل درس خارجی کی ضرورت ہے کہ ایک ایک چھوٹے چھوٹے سورے کو پڑھ کر یہ بتلایا جائے کہ دیکھو عنوان پر عنوان کیسے بدلتا ہے، موضوع پر موضوع کیسے بدلتا ہے. سورہ فجر کی آیتیں آپ کو یاد ہونی چاہیے، یہ بڑا اہم سورہ ہے. اور ظاہر ہے کہ اللہ کے بندے جو قرآن سے واقف ہیں اور محبت رکھتے ہیں وہ عموماً صبح کی نماز میں سورہ فجر ہی کی تلاوت کرتے ہیں بعد سورہ حمد. ذرا اس سورہ کی شان کو تو دیکھیے، گفتگو ہو رہی ہے انسان کے ناحق شناسی کی، احسان فراموشی کی،
گفتگو ہو رہی ہے کہ محشر میں یہ انسان بلوایا جائے گا اور آواز آتی ہے وہ جا رب کا، وہ دن جب کہ تیرا رب آئے گا اور ملائکہ صف بصف کھڑے ہو جائیں گے، یہ وہ دن ہوگا یومئذ یتذکر الانسان وانا له الذکرا، اس دن انسان دل بلا اٹھے گا، اس دن انسان گھبرا گھبرا کر تذکر کی کوشش کرے گا، لیکن اب مقام تذکر کہاں، اب مقام یاد گزشتہ کہاں، یقول یا لیتنی، اور اس دن کہے گا کہ اے کاش میں مٹی ہی ہوتا اور اس طرح سے مجھے مبعوث نہ کیا جاتا. یہ گفتگو ہے، میں رک رک کے پڑھا ہوں تاکہ حافظہ بھی کچھ تھوڑا سا آپ کا ساتھ دیتا جائے، لیکن اس کے بعد اب گفتگو یہ ہے کہ یومئذ لا یعذب عذابہ احد ولا یوثق وثاقہ احد یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی رب راضیت مرضیہ. گفتگو عذاب کی، نوع انسانی کے اس دن سے گفتگو ہے جو نا حق شناس ہے، جو احسان فراموش ہے، جو کفران نعمت کی طرف مائل ہے، کہ دیتے وہ عذاب کریں گے جو کسی پر عذاب نہیں کیا جائے گا، اور اس طرح سے مضبوط گرفت میں لیں گے کہ ایسی مضبوط گرفت کہیں نہیں ہوگی. اے نفس مطمئنہ اپنے رب کی طرف رجوع کر. آیت کے درمیان آیت خطاب بدل گیا. مولانا اشرف علی تھانوی اپنی تفسیر اپنے ترجمے میں جب اس آیت پر پہنچتے ہیں تو ایک مرتبہ ترجمہ کرتے ہوئے بریکٹ ڈالتے ہیں اور وہاں کہتے ہیں کہ یہاں خطاب بدل گیا، اب تک گفتگو گروہ کی تھی، اب اچھے بندوں کی گفتگو شروع ہوئی. میں پوچھتا ہوں اس ترجمہ کرنے والے سے کہ کسی ترجمہ کرنے والے کو بریکٹ میں یہ لکھنے کا کیا حق ہے؟ وہاں تو فقط ترجمہ ہو رہا ہے، پیرافریز نہیں ہے، وہاں تو بس یہی ترجمہ ہو کہ وہ عذاب کیا جائے گا جو کسی پر عذاب نہ ہو. اے نفس مطمئنہ اپنے رب کی طرف راجے ہو. تو اب دنیا جان رہی ہے کہ اگر وہ پیراگراف نہ آئے، اگر وہ بریکٹ نہ ہو، تو پڑھنے والا کہیں گھبرا نہ جائے کہ جس پر عذاب ہو رہا ہے کیا اسی کو نفس مطمئنہ کہتے پکارا، جس پر عذاب کیا جا رہا ہے کیا اسی کے رب کا حکم ہو رہا ہے کہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ. اس لیے ترجمہ کرنے والوں نے ترجمے کے دوران میں ہمیشہ ایک بریکٹ ڈال کر ایک مشہور جملہ لکھ دیا کہ یہاں تک برے بندوں کا ذکر تھا، یہاں سے اچھے بندوں کا ذکر ہے. تو عزیزان درانی، برے میں اچھوں کا ذکر آ جائے تو اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ وہ سب کا سب بروں کا ذکر آیا، اچھوں میں بروں کا ذکر آ جائے تو اس کے یہ معنی نہیں کہ سب کا سب اچھوں کا ذکر آیا. یہ ہے اسلوب قرآن. قرآن کا مزاج یہ ہے کہ کہاں سے عنوان بدلتا ہے نہیں معلوم. قرآن کی قرآن کرنے والے اور تلاوت کرنے والے گھبرا اٹھتے ہیں، گھبرا اٹھتے ہیں. آئیے ایک منزل اور آپ کی نگاہ میں. فخرج عليهم من المحراب واوحى اليهم ان سبحوا بكره وعشيا. حضرت زکریا سورہ مریم، جب وہ محراب عبادت سے باہر آئے حضرت زکریا اور کہا دیکھو اے قوم، دن اور رات تسبیح کرو، آیت ختم نہیں ہوئی، یحییٰ پیدا نہیں ہوئے، یحییٰ کی ولادت کے لیے دعائیں کر کے باہر نکلے ہیں اور آیت میں آیت یا یحییٰ خذ الکتاب بقوت وآتیناہ الحکم صبیا. اے یحییٰ کتاب کو قوت سے تھام. ابھی زکریا کے قوم کے پاس آنے کا تذکرہ ہے اور اس مطلب کتاب بدل گیا یحییٰ کی طرف کہ اے یحییٰ کتاب کو قوت سے تھام. پڑھنے والا حیرت میں آتا ہے جب تک کہ ترجمہ کرنے والا پھر بریکٹ نہ دے اور یہ نہ کہے ایک عنوان ختم ہو گیا، ایک دوسرا عنوان شروع ہوا. یہ حضرت یحییٰ کے لیے آیت اس وقت اتری تھی، حکم اس وقت اترا تھا جب حضرت یحییٰ پیدا ہوئے تھے اور چلنے پھرنے کے قابل ہوئے تھے. اب قرآن میں تسلسل کو ڈھونڈنے والے اگر آیت کو آیت سے یہی سمجھ کر ملا دیا کریں کہ بھئی یہ بھی آیت تو ساتھ ہے، ابھی آیت ختم نہیں ہوئی، تو بڑی بے بصیرتی ہو اور بہت ہی قلب کی نابینائی کا تصور قائم ہو جائے گا. اس اعتبار سے ذرا غور و خوف کے ساتھ آگے بڑھنے کی کوشش کیجیے. ایک آخری اور ضروری مثال،
ایک آخری اور ضروری مثال، لیکن اس مثال سے پہلے اپنی آیت درس کی یاد رکھو، وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى وَأَقِمْنَ الصَّلَاةَ وَآتِينَ الزَّكَاةَ وَأَطِعْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُذْهِبَ عَنكُمْ الرِّجْسَ أَهْلَ الْبَيْتِ وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا وَذْكُرْنَا مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنَ الْآيَاتِ وَالْحِكْمَةِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ لَطِيفًا خَبِيرًا. پہلے تمام مؤنث کے فعلے تانیث کے فعلے، بعد میں سب تانیث کے فعلے. اپنے گھروں میں بیٹھی رہو، زینت بناؤ سنگھار کے ساتھ، باہر نہ نکلو، نماز پڑھتی رہو، زکات دیتی رہو، اللہ کی اور رسول کی اطاعت کرتی رہو. اس کے بعد یہ انما کا حصر، یہ آیت اور اس کے ساتھ ہی، اور یہ بھی دیکھو کہ تمہارے گھروں میں فی بیوتکن، تمہارے بیوت میں بہت سی آیتیں نازل ہوئی ہیں، بڑی حکمت کی باتیں اتری ہیں، ان کو یاد کرتے رہو. اللہ لطیف و خبیر ہے، علیم و دانا ہے. آیت ختم ہوئی، آیت ختم ہوئی. میں نصوص پر ابھی بعد میں گفتگو کروں گا، لیکن ہمارے وہ احباب جن کا مزاج کچھ ابن تیمیہ کا مزاج واقع ہوا ہے، ان کی ضد یہی ہے کہ چونکہ ازواج کے تذکرے میں آئے تھے، اس لیے یہ تو نہیں کہتے کہ ان کی اولاد داخل نہیں، بلکہ یہ کہتے ہیں کہ پورا گھر داخل ہے. بحث یہاں ہے، اس میں اہمیت دینے کی کوئی صورت مجھے نہیں، لیکن چونکہ سورت الاحزاب پر گفتگو ہو رہی ہے اور پھر آج کی رات جب ہم اس آیت پر پہنچے تو اچھا ہے کہ گفتگو وضاحت کے ساتھ ہو. عزیزان گرامی، بحث صرف اتنی کہ پہلے عورت کا ذکر، بعد میں عورت کا ذکر، درمیان کا ٹکڑا بھی اسی کے لیے ہوگا، لیکن قرآن کے اسلوب بیان کو جاننے والے جانتے ہیں کہ سورہ یوسف کی ایک آیت جب اس سے مقابل میں آئی تو کلیجے پھٹ گئے معترضین کے، اور وہ سورہ یوسف کی آیت یہ تھی، ولما را قمیصہ قد من دبر، جب بادشاہ نے دیکھا کہ یوسف کا قمیص پیچھے سے پھٹا ہوا ہے، قال ھذا من کید کن، کہا یہ تم عورتوں کا مکر ہے، ان کیدا کن عظیم، تم لوگوں کا مکر بڑا ہے. یہ سب مؤنث کی گفتگو، آیت کے درمیان یوسف و آری بھن آ گا، اے یوسف تم فکر نہ کرو. پہلے تمام تانیث کہتے تھے کہ تمہارا مکر بڑا ہے، تمہارا مکر عظیم ہے، یوسف و آرز ان ھذا، اے یوسف اس سے اعراض کرو. یہی ہوتا نہیں، فوراً اس کے ساتھ یوسف آرز ان ھذا وَاسْتَغْفِرِي لِذَنبِكِ اِنَّكِ مِنَ الْخَاطِئِينَ، اور دیکھنا اے عورت تو اپنے گناہ کے لیے تو خطا کار عورتوں میں سے ہے. آگے عورت کا ذکر، پیچھے عورت کا ذکر، ان کے مکر کا ذکر، ان کے گناہ کا ذکر، بیچ میں یوسف کا نام. سورہ یوسف تمام تانیث کے سیرے اور درمیان میں ایک یوسف. اب کوئی یہ کہے گا کہ یوسف شاید اسی عورت کا ہی نام ہو، مگر وہ اس لیے صحیح نہیں ہوتا. عارض اس سے خطاب ہے جو مرد ہے، نام آیا اس لیے حیرانی ہو گئی، کہا ہاں بات تو ہے، ایسا ہو سکتا ہے.
اسلوب بیان تو یہی ہے قرآن کا. یعنی عجیب پریشانی ہے قرآن میں, ایک تذکرے سے تذکرہ بدلتا ہے, عنوان سے عنوان بدلتا ہے, آنے واحد میں مطالب ایک سے دوسری منزل پر جاتے ہیں. اور اب آئیے اپنے گھروں میں بیٹھی رہو, زینت نہ کرو, زینت کر کے باہر نہ جاؤ, زینت نہ کرو صرف نہیں بلکہ زینت کے ساتھ باہر نہ جاؤ. اور دیکھو نماز پڑھو, روزے رکھو, زکات دو, اللہ کی اطاعت کرو, رسول کی اطاعت کرو. اور بجز اس کے کچھ نہیں ہے کہ اللہ نے یہی ارادہ کیا, اور اللہ ارادہ کرتا ہے, اللہ کا ارادہ یہی ہے, بجز اس سے کچھ نہیں کہ اے اہل بیت تم سے دور رکھے ہر برائی کو اور تم کو طاہر کرے جو حق طاہر کرنے کا ہے. اب صرف روبات میں ایک روایت ہے اکرمہ کی جو خارجی بھی ہے اور دشمن امیر المومنین بھی, جس کے متعلق سب علماء نے لکھا کہ بادشاہوں کے چشم و ابرو کی گردش پر رقص کرنے والا ہے یہ راوی. صرف اس نے لکھا, اس نے لکھا, اور مفسرین میں مقاتلب میں سلیمان نے لکھا, جس کے متعلق کبھی عرض کر چکا ہوں کہ اس کی کوئی روایت قابل قبول نہیں. مقاتل ابن سلیمان, مقاتل ابن سلیمان برادران دینی کا سب سے بڑا مفسر ہے. اس کے متعلق ایک بات سن لیجئے تاکہ معلومات میں اضافہ ہوتا رہے. ایک رول ممبر سے گئے اور نماز جمع کے بعد کہا سلونی. مقاتل ابن سلیمان جو سب سے بڑا مفسر ہے, مجنے میں شک کھڑا ہو گیا. اس نے کہا حضور آدم نے حج کیا تھا؟ کہاں, کیونکہ پہلا گھر ہے جو وضع کیا گیا, آدم نے حج کیا ہوگا, حج کیا آدم. کہا پھر ان کے سر کو کس نے مونڈا؟ مقاتل ابن سلیمان کہتا ہے خود کہ بے اختیار میرے دل میں خیال آیا کہ اللہ نے اس شخص کے سوال کو میری جہالت کو ظاہر کرنے کے لیے مجھ پر وارد کیا. اس سلسلے میں ایک بات یاد رکھی, امیر المومنین نے خطبے میں فرماتے ہیں سلونی میں کہتا ہوں, میرے بعد جو کہے جھوٹا ہے, میرے بعد جو کہے وہ جھوٹا. اب وہ کوئی ہو, اور اس طرح سے آپ کو یاد ہے تاریخ میں کبھی وقت ملے اور یہ عنوان جل جائے تو میں کروں گا, 11 آدمیوں نے سلونی کی آواز بلند کی تھی, 11 آدمیوں نے, جس میں چپ چپ نے جوزی دی ہے, اور کس قسم کے سوالات ہوئے, کس کس قسم کے جوابات دیے گئے, اور کیا ہنگامہ آرائی ہوئی. کوئی آسان بات تو ہے نہیں کسی کا یہ کہہ دینا کہ مجھ سے پوچھو, مجھ سے پوچھو. یہ وہی کہہ سکتا ہے جو جہل کی نجاست سے پاک ہو. ہر صورت یہ مقاتل ابن سلیمان اس کاذب نے بھی یہی کہا کہ چونکہ گھر ہے اس واسطے گھر میں جو بھی آ جائے. اس کے علاوہ سن 240 میں مرنے والے حضرت ابو داؤد, سنن ابی داؤد, 241 احمد ابن حنبل, 270 پناؤ ترمیزی, 303 نسائی, اور اس کے بعد سے 405 صاحب مستدرک حاکم سے لے کے آج تک ہر مفسر, ہر مؤرخ, ہر مبصر اور ہر مذہب پر تحریر کرنے والے نے یہ لکھا کہ اگر سے آیت دو آیتوں کے درمیان واقع ہے مگر قرآن کا اسلوب بیان ہی یہ ہے کہ عنوان بدلا, موضوع بدلا, عنوان بدلا, موضوع بدلا, اور اس طرح سے خطاب بدلا, مخاطب بدلے. سبوں نے لکھا, میری حد تک میں جیسے جیسے خاتمے پر پہنچوں گا نصوص پر گفتگو ہوگی کہ کسی آیت کے سلسلے میں جب نص قطعی آ جائے تو وہاں ادب, کلام, منطق, تاریخ, صرف و نحو کوئی امر قابل قبول نہیں, اس لیے کہ منزل وہی سے صدور نص ہوا ہے.
جس کے سینے پر اور جس کے دل پر وحی آئی ہے اس نے نفس کی ہے کہ اس کے معنی یہ ہیں. اس معنی پر اگر تواصل ہو جائے تو پھر اس کے خلاف سوچنے کی کسی کو جرت نہیں ہونی چاہیے. ہر صورت میرے اس جملے پر آئیے, کچھ نادانی, کچھ دشمنی, کچھ عمدن احتراز, تو یہ ہوا کہ کہا کہ نہیں اس آیت میں سب ہیں. چنانچہ میرے بزرگ جن کی تفسیر سے میں باضابطہ روزانہ فائدہ اٹھاتا ہوں, حکیم الامت نے بھی یہی لکھ دیا کہ اس میں ازواج بھی اولاد بھی سب کے سب شامل ہیں, لیکن وہ یہ نہیں بتلا سکے کہ ان کا ماقص کیا ہے, ان کا مدرک کیا ہے, انہوں نے کس سے اس نتیجے کو اخذ کیا ہے اور کس کی رائے پر عمل کیا ہے. جمہور علماء ایک طرف ہے, محی الدین عربی کی ایک عجیب کتاب ہے کون کون یعنی عالم خالق تقویم کا گفتگو ہے, یہ اسپین میں کتاب لکھی گئی اور اسپین ہی میں شائع ہوئی. خلقت پر بحث کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ انتہائے عالم تکوین, تکوین کے معنی تو آپ سمجھتے ہیں نا, تکوین کے معنی یہ یونیورس, یہ کائنات, چاند, تارے, سورج, شجر, حجر, مطر, دریا, جبال, زمین, آسمان, یہ سب تکوین یعنی بنانا, خلق کرنا. تو محی الدین عربی نے کہا حد دائرہ تکوین محمد ابن عبداللہ, حد دائرہ تشریع قرآن, اور اس طرح سے یہ لازم تھا کہ سلسلہ محمدی آگے بڑھتا اس کمال تکوین کو ہر دور میں باقی رکھنے کے لیے, اس کمال تکوین کو ہر دور میں باقی رکھنے کے لیے سلسلہ محمدی آگے بڑھتا, اس لیے آئے تطہیر نازل ہوئی. یہ گفتگو عجیب ہے, مشہور فلسفی ہے, فلسفیانہ اندازے فکر ہے, اور میں اپنی تکلیف شرعی محسوس نہیں کرتا کہ میں آپ کو سمجھاؤں, اس واسطے کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ فلسفے کی باتوں میں الجھنے سے دونوں امکان ہے, یا افراط ہے یا تفریق ہے, یا غلو کی طرف آدمی جاتا ہے یا قصر کی طرف جاتا ہے. میں دونوں سے آپ کو بھی بچانا چاہتا ہوں, خود بھی بچنا چاہتا ہوں. مجھے تو صرف اتنا ہی کام آتا ہے کہ میں یہ دیکھوں معصوم نے کیا کہا اور معصوم کی ضد پر دشمن نے کیا کہا. میرا فریضہ اتنا ہی ہے, وہ دوسرے کا ذکر اس لیے ہوتا ہے تاکہ کلام معصوم کی قدر معلوم ہو, تاکہ کلام معصوم پہچانا جائے, رات نہ ہو تو دن کا لطف کیا ہے. تو اس منزل پر پہنچ کر یہ بحث ہے کہ ممکن ہے کہ یہ بیت سکنا ہو, یعنی رہائش کا گھر, رہائش کا گھر, اے رہائش کے گھر میں رہنے والیوں یا رہنے والوں جو سب آ جائیں. لیکن عجیب بات ہے کہ یہاں بھی قرآن معجزہ بن گیا اور یہاں کہا اہل البیت, البیت ایک گھر کے رہنے والے, ایک گھر کے اہل, یطہرکم تطہیرا, اور پھر اس کے ساتھ ہی وذکرنا ما یتلا فی بیوتکن, اور تمہارے مختلف گھروں میں جو آیتیں پڑھی گئیں اس کو یاد رکھو. تو ایک گھر تو اکیلا ہے اور ایک طرف بیوت ہے, بیوتکن, یہ ان کا حجرہ, یہ ان کی کوٹھری, یہ ان کا گھر, یہ ان کا کمرہ. یہ بیوت سکنا میں تو کثرت آئی اور وہ ایک گھر البیت جس کے اہل ہیں وہ, کہ جن کے لیے ارادہ الہی یہ ہے کہ ان کو دور رکھے, گھبرانے والے جلدی سے اور ذرا سی بات پر حیران ہونے والے یہ سمجھے کہ شاید آیت کا مقام بدل گیا.
جلدی سے اور ذرا سی بات پر حیران ہونے والے یہ سمجھے کہ شاید آیت کا مقام بدل گیا, آیت کا مقام بدل گیا. معلوم رشید نے علی بن موسی رضا سے کہا یا ابن رسول اللہ, اس میں پہلے سے رہا ہے تانیس, بعد میں تانیس کیسے ہو, اور اس طرح سے یہ جہاں جو آ رہا ہے درمیان میں ذکر مردوں کے تغلیب کا, مردوں کی اکثریت کا, اس سے کیا مراد ہے؟ تو آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ آیت کی جگہ بدلی, بلکہ آپ نے یہ فرمایا کہ یہی صحیح ترین مقام تھا کہ خداوند علی اعلی اس فرق کو بتلا دے کہ تم ایسے تم ایسے تم ایسے, اور یہ وہ جن کو میں بات کر رہا ہوں. اب اس کے بعد آیتوں کو دیکھ جائیے. یا ایھا النبی قل لازواجک کہ دیکھو اگر تم حیات دنیا چاہتی ہو, ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتها فتعالین امتعکن, کہ اس مقام پر گفتگو ہو رہی ہے کہ دیکھو یہ ایسے ہیں اگر حیات دنیا کی ان کی ضرور کو ان کی تمنا ہے یا حیات دنیا کی ان کو تمنا ہے تو ابھی میرے کچھ دے دو, خدا حافظ کہہ دو, اور دیکھو ان سے کہہ دو گھروں میں رہیں, تبرج جاہلیت نہ ہو, زینت نہ ہو, جھگڑا نہ ہو, اور پھر عبادت کرتی رہیں. تعارف صحیح اپنے صحیح مقام پر, اپنے صحیح مقام پر. اگر آیت کسی اور مقام پر آتی اور وہاں یہ کہہ دیا جاتا کہ اس میں سب کے سب گھر والے ہیں تو ہم جواب نہ دے سکتے, ہم جواب نہ دے سکتے. آیت اپنے صحیح مقام پر موجودہ بنی ہوئی ہے کہ ایک طرف سے تذکرے کر کے مستثنا کیا اور دوسری طرف حصر کے ساتھ, حصر کے ساتھ علیحدہ کیا کہ جزینی بجز اس کا فکر نہیں ہے کہ ارادہ الہی یہ ہے کہ تم سے دور رکھے ہر برائی کو. عزیزان گرامی, اس منزل پر ایک مختصر کی تمہید اگر دو چار منٹ آج بڑھ جائیں, عجیب بات ہے نا, مجھے ایک طرف تو آپ کی واپسی کی فکر رہتی ہے جب میں گفتگو کرتا ہوں, دوسری طرف بچوں کا خیال رہتا ہے, اور پھر یہ بھی روزہ دار ہیں, اور پھر ایک دن اگر رحمت بڑھ گئی تو پھر میرے لیے دوسرے دن کی حیرانی, معلوم نہیں کیا کیا سوچتا ہوں اور کیا کیا فکر رہتی ہے. بہر صورت یہ سمجھ کر کہ سب جمعہ بھی سب ولادت بھی ذکر آئے تو پھر بھی میں اس ریاض معانی میں ہوں بلند سفیر, برس رہا ہے جہاں ابر آئے تفیر, جہاں سے سائے رحمت ہے احمد مختار, جہاں کنار حفاظت ہے شاہ خیبر کی. تو اس منزل پر گفتگو کرتے ہوئے سوال کے کلام سے مجبور ہوں, ایک ضروری تمہید لازم ہے. قرآن مجید نے اگر کسی مقام پر کسی کی تعریف کی تو وہ تعریف جس کی ہو رہی ہے وہ انقا نہیں, یہ بڑی اہم گفتگو ہے, یعنی جس کسی کی تعریف کی وہ غیر مرضی نہیں, جس کسی کی تعریف کی وہ وہم سے دور نہیں, ادراک سے باہر نہیں. میرے جملوں کو پھر سمجھ لیجیے, اگر قرآن مجید نے انسانوں کے صفات بتلائے تو مزداق لازم ہوگا, اگر مزداق نہیں ہے تو کلام مجید کی آیتیں معما بن جائیں گی. انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. اللہ ولی اور رسول ولی, اور وہ لوگ ولی جو قائم کرتے ہیں نماز کو اور زکات دیتے ہیں حالت رکوع میں. اگر کوئی نہیں ہے زکات دینے والا حالت رکوع میں تو آیت کی ضرورت نہیں. یعنی اگر مزداق نہ ہو تو حکم کیسا, اگر مزداق نہ ہو تو حکم کیسا,
الطائعون العابدون الحامدون الصالحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. توبة کرنے والے، عبادت کرنے والے، حمد کرنے والے، روزے رکھنے والے، رکوع کرنے والے، اور پھر اللہ کے حدود کی حفاظت کرنے والے، معروف کا حکم دینے والے، برائیوں سے روکنے والے، یہ ہیں صاحبان ایمان. اگر مزداق نہ ہو تو آیت بے محل، اچھے صفات کے ساتھ یا برے مسالک کے ساتھ اگر کوئی آیت آ رہی ہے تو مزداق لازم. قرآن کوئی خیالی افسانہ نہیں. منافق کے صفات بیان کیے تو مزداق ہو، کفر کی کیفیت بیان کی تو مزداق ہو. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا، ظالم وہ ہے جو اللہ کے راستے میں آ کے بیٹھ کر آنے والوں کے راستے کو موڑ دے. اگر مزداق نہ ہو تو آیت کا محل نہیں. بالکل اسی طرح جاہد الکفار والمنافقین، پیغمبر کافر سے لڑو، منافق سے لڑو. زندگی بھر پیغمبر کافر سے لڑتے رہے، منافق سے لڑائی نہ ہو سکی، مزداق نہ ہو تو آیت بے محل. کوئی تھا جو منافق سے بھی لڑتا؟ سمجھتے جا رہے ہیں. مزداق کے بغیر قرآن میں کوئی آیت نہیں. جب پہلی مرتبہ ذکر کیا کل ازواج کا تو مزداق ہو. فقط یہ نہیں کہ تنبیہ، میں عجیب گفتگو کر رہا ہوں، فقط یہ نہیں تنبیہ کر دی کہ دیکھو شاید ایسا ہو، یا شاید کی بحث نہیں، شاید کی بحث نہیں، تنبیہ نہیں، یہ ہو رہا ہے نہ ہو، باہر نکل رہی ہو نہ نکلو، مزداق لازم ہے. پورے قرآن کو دیکھ جائیے، فرعون کا تذکرہ ہے تو مزداق، نمرود کی گفتگو ہے تو مزداق، موسیٰ و ابراہیم کی باتیں ہیں تو مزداق، مومن و کافر کی گفتگو ہے تو مزداق. اور بغیر مزداق سے قرآن گفتگو نہیں کرتا. معجزہ ہے، نئے انسانی کے لیے آئی ہے یہ کتاب، پہاڑوں کے لیے نہیں، دریاؤں کے لیے نہیں، ان کے لیے نہیں جن پہ تکلیف ہے شرعی نہیں، ایمانوں کے لیے نہیں. جب یہ باتیں سمجھ میں آ گئیں تو اب اندازہ ہوگا کہ اب آیت کے دو مزداق، آیت کے دو مزداق. ایک وہ گھرانہ جس سے برائی کو دور رکھے، ایک وہ بیوت کہ جن کو مختلف مقامات پر ہدایت ہو کہ اگر ایسا ہوگا تو ایسا ہوگا، اس طرح سے چاہتی ہو تو یہ ہوگا، یہ دنیا چاہتی ہو تو یہ موجود ہے. دو مزداق. تو اگر پہلی آیت کا مزداق موجود ہے تو ایک ایسی جماعت کا وجود بھی مزداق کے لیے لازم ہے کہ جن میں خلقی، خلقی، جسمی، قلبی، علمی، عرفانی کوئی برائی نہ ہو. کوئی برائی نہ ہو جو مزداق بنے آئے تقدیر کا، اور اس منزل پر مزداق وہی ہو سکتا تھا، وہی ہو سکتا تھا گھرانہ جن میں رت نہ ہو. اس لیے کہ ارادہ الہی یہ ہے کہ نہ رہے، نہ رہے. اب اس منزل پر علامہ سمہودی جو ہمارے برادران دین کے مشہور عالم ہے، مصر میں تحریر فرماتے ہیں کہ ارادہ الہی قدیم ہے. بھئی ہمارے عقائد کچھ اور ہیں، سلسلے میں ان کی گفتگو کر رہا ہوں، ہمارے عقائد اور. ارادہ الہی قدیم ہے، اور اللہ کا یہ ارادہ کہ تم کو پاک رکھے ہر برائی سے تو یہ بھی قدیم، اور جب یہ قدیم تو جن کو پاک رکھنے کا ارادہ کیا وہ ازل سے پاک. یہ سمہودی کی گفتگو ہے، یہ میری گفتگو نہیں ہے. وہ ذمہ دار ہے، وہ ذمہ دار ہیں، وہ ارادے کی بحث پہ چلے گئے کہ ارادہ الہی قدیم ہے، ارادہ الہی قدیم ہے. اب میں آپ کو
کلام کی یا صفات حق کی اس بحث میں کہاں الجھاؤں. بہر صورت اتنا جان لیجیے کہ اللہ نے اس قادر کل نے اس مرید مطلق نے یہ چاہا کہ ان سے دور رکھے. آیت دوستوں کے لیے صدقہ مرتبہ کا ورد, صبح سے شام تک یہی ورد, بچوں کے لیے, بہنوں کے لیے, دوستوں کے لیے یہی ورد. لیکن چونکہ معجزہ ہے اس لیے معجزہ وہی جو لاحد ہو, معجزہ وہی جو لاحد ہو جس سے حدود معین نہ ہو, جب اس کے آگے گفتگو نہیں ہو سکتی. تو رزق سے پاک رکھے تم کو, تو یہ کہنا بھی ممکن ہے کہ برائی کو تم سے دور رکھے. یہ بھی ممکن ہے کہ برائی کرنے والوں کی برائی کو تم سے دور رکھے. یہ بھی ممکن ہے کہ اعتراض کرنے والوں سے اعتراض کی سب سے تم کو دور رکھے. یہ بھی ممکن ہے کہ حاسدوں کی حسد بھری نگاہ سے تم کو دور رکھے. یہ بھی ممکن ہے کہ تمہارا زوال چاہنے والوں کے ارادے زوال سے تم کو دور رکھے, اور تمہارے نور کو وہ کامل کرتا جائے جو حق کامل کرنے کا ہے, اور طاہر کرتا جائے جو حق طاہر کرنے کا ہے. اس لیے کہ تم کو طاہر کرنا ضروری ہے. تم کو طاہر رکھنا ضروری ہے, اس لیے ضروری ہے کہ قرآن اگر معصوم ہے, قرآن اگر معصوم ہے تو تالیان و حاملان و محافظان قرآن بھی معصوم ہے. اور اب آپ کہیں گے کہ یہ ہاں پورے واقعہ انہ لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسہ الا المطہرون. قرآن کریم کتاب مکنون میں ہے, اس کو کوئی مس نہیں کر سکتا مگر مطہر. تو جب تک قرآن باقی ہے, اس سلسلے طہارت کو باقی رہنا ہے. اس لیے طاہرین ظاہری آیت پہلی ہجری میں نہیں آئی, آیت پہلی ہجری میں نہیں آئی, آیت مکی زندگی میں نہیں آئی, آیت دوسری ہجری میں نہیں آئی, تیسری ہجری میں نہیں آئی, چوتھی ہجری میں نہیں آئی. آیت اس وقت آئی کہ جب آیت کے سائے میں آنے والے اپنے پاؤں سے چل کے آنے کے قابل ہو. چل کے آنے کے قابل ہو, کوئی یہ نہیں کہ محبت سے بچہ لپٹا ہوا تھا چادر میں چھپا لیا. نہیں, پانچ ہجری کے بعد جب سے بچوں کے سن اس قابل تھے کہ نزدیک آ کے پوچھیں کہ اماں نانا کی بو آ رہی ہے, بات کرنے کا زمانہ ہو, چلنے پھرنے کے سن ہو, تاکہ یہ آ جائیں تو پتا چلے ان کے بیعت نبوت کیا ہے. بیعت نبوت کیا ہے؟ بیعت نبوت بیعت عقل ہے, بیعت نور ہے, بیعت وحی ہے, بیعت علم ہے, بیعت صدق و حق و حسن و نجابت و شرافت ہے. جب رزق نہیں تو سارے صفات اسی بیعت میں ہے, اسی بیعت میں ہے. ایک بیعت سکنا ہے, ایک بیعت نسب ہے. ایک بیعت سکنا ہے, ایک کوئی کسی گھر میں جا رہا, گھر چھوڑ کے پھر کہیں چلا, کسی منزل پر کوئی پہنچا, کسی سے نکاح کیا, طلاق دے دی, وہ اپنے میکے چلی گئی. یہ بیعت سکنا ہے. بیعت نسب وہ کہ جاؤں سلسلہ نسب آگے جائے, اور بیعت نسب وہ جہاں ایک کو فخر دوسرے کے رشتے سے ہو. بیعت نسب وہ جہاں نبی اولو العزم نوح جیسا پیغمبر آواز دے, سورہ نوح آخری آیتیں, رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا, میرے پروردگار زمین پر کسی کافر کو چلتا ہوا نہ چھوڑ.
انك ان تذرهم يذلوا عبادك ولو جلدوا الا فاجرا كفارا. میرے پروردگار اگر تو نے اب ان کو مہلت دے دی تو یہ تیرے بندوں کو بہکائیں گے اور اب ان پر عذاب آنا اس لیے ضروری ہے کہ اب ان کی اولاد فاجر ہو گئی. عذاب الہی آتا ہے جب کسی قوم میں بچے فاسق ہو جائیں. جب تک قدرت کو اس کا علم ہوتا ہے کہ اولاد ابھی فاسق و فاجر نہیں ہوئی عذاب نہیں آتا. نبی اول العزم کا استنباط ہے لا یلدو الا فاجرن کفارا. اب یہ پیدا ہی نہیں کرتے ہیں بچوں کو مگر یہ کہ وہ فاجر و کافر. اور اس کے بعد ایک مرتبہ گھبرا کے دعا تھی پروردگار واغفر لی ولوالدی. پروردگار مجھے بخش دے, میرے ماں باپ کو بخش دے. ولی من دخل بیتی مومنا, اور جو میرے بیت میں مومن داخل ہو اس کو بخش دے. ولی مومنین والمومنات, اور سارے ایمان والے مردوں اور سارے ایمان والے عورتوں کو بخش دے. اس مقام پر نوح جیسے نبی العزم نے بتلایا کہ بیت پہ نبوت اور ہے. صاحبان ایمان مرد اور صاحبان ایمان عورتیں اور ہیں. سورہ نوح کی آخری آیتوں کو دیکھیے. پروردگار بخش دے جو میرے بیت میں مومن داخل ہو, اور صاحبان ایمان مردوں اور صاحبان ایمان عورتوں کو بخش دے. تو بیت نوح میں جو مومن آئے, بیت نوح میں جو مومن آئے اس کو بخش دے, اور اگر بیٹا مومن نہیں, بیٹا مومن نہیں, لیس من اہلک, وہ تیرا اہل نہیں. تو بیت نبوت تو اتنی نازک کڑی امتحان کی منزل ہے کہ اگر بیٹا اہل نہ ہو تو بیت سے خارج ہو جائے, جدائے سے باہر سے لیا جائے. یہاں تو بات کرنے کو ترستی ہے زبانوں ہی حلوا. بہر صورت آئے ذہن میں رہے یہ منزل گفتگو کی ہے, اور معلوم نہیں کتنی گفتگو رہی جاتی ہے, خصوصاً وہ منزل کہ جہاں تفہیر پر گفتگو ہو. ایک خدا بندے علی اعلیٰ نے جب تفہیر کا ذمہ لے لیا, جب تفہیر کا ذمہ لے لیا تو یہ طاہر ان کا گھر طاہر, ان کا ماحول محبت کا طاہر, جس مٹی میں یہ رہ جائے وہ طاہر. اب زیارت کے جملے آپ یاد کریں کہ میں نے کہاں تک طہارت کے ذکر کو پہنچایا. تم وطابت الارض التی فیہا دفنتم, تم طاہر وہ مٹی طاہر جس میں تم دفن. اتنا اثر ہے, اتنا تأثر ہے, اور اتنا یہ پیغام طہارت آگے بڑھتا ہے. عزیزان گرامی, بعد شہادت امیر المومنین پہلا خطبہ حسن مصطفیٰ کا, پہلا خطبہ حسن مصطفیٰ کا کوفہ کی مسجد, اور کہا کہ ایھا الناس آج کی رات تم میں سے وہ اٹھ گیا اولین و آخرین میں کوئی اس سے سبقت کرنے والا نہیں, اور جس نے رہے حق میں بندگی الہی کے سلسلے میں کبھی کوتاہی نہیں کی. اور سنو, من عرفنی فقد عرفنی ومن لم يعرفنی انا حسن ابن علی ابن ابی طالب. جو مجھے جانتا ہے وہ جانتا ہے, جو نہیں جانتا ہے وہ جان لے کہ میں اسی علی کا بیٹا حسن ہوں. ان ابن النذیر, ان ابن البشیر, ان ابن السراج المنیر, ان ابن داعیا الاللہ باذنہ, انا من اہل البیت اذهب اللہ عنہم الرجس وطهرهم تطہیرا. پہلا خطبہ حسن ابن علی کا میرا, میں اس اہل بیت میں سے ہوں کہ جس سے خدا نے ہر برائی کو دور رکھا, اور جس کو طاہر کیا ہے حق طہارت کے ساتھ.
کے طہارت جیسا. اور اسی طرح سے ہر معصوم نے اس آئے واقعی ہدایہ سے استدلال کیا ہے اپنی عصمت پر. دوستوں نے لکھا, صاحب کشاف نے لکھا کہ اس آیت پر نظر پڑنے کے بعد یہ پتا چلا کہ اہل بیت کی فضیلت کو کوئی نہیں پہنچ سکتا. صاحب کشاف جان اللہ کا مقصد, انہوں نے لکھا کہ اس آیت پر کسی تلاوت کے بعد پتا چلا کہ اہل بیت کی فضیلت کو کوئی مس نہیں کر سکتا. قدر حرکت قدر ہمت اپنی اپنی ہمت اپنی اپنی قدریں. لیکن خود آل محمد کے پاس آئے تدبیر کی اہمیت یہ ہے کہ اب فقہا نے یہ کہا کہ اس آیت میں نص صریح, نص صریح میں ظاہر ہے کہ جب نص گفتگو آئے تو سلسلہ بھی ہو. کہتے صدوق راضی ہیں محمد ابن جعفر قولویہ سے, محمد ابن جعفر قولویہ نے روایت کی عبداللہ ابن جعفر ہنوری سے, انہوں نے روایت کی ریان ابن سلط سے, ریان ابن سلط نے روایت کی علی ابن موسر رضا سے, انہوں نے روایت کی موسب ابن جعفر سے, انہوں نے روایت کی جعفر ابن محمد سے, انہوں نے روایت کی محمد ابن علی الباقر سے, انہوں نے روایت کی علی ابن الحسین سے, انہوں نے روایت کی جابر ابن عبداللہ انصاری سے, انہوں نے روایت کی ام سلمہ سے کہ وہ فرماتی ہے کہ میرے گھر میں نبی بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک مرتبہ یہ سب گھر والے جمع ہوئے, علی فاطمہ حسن اور حسین, اور پیغمبر نے سب کو چادر کے نیچے لے لیا, فرشتہ آیا, آیت نازل ہوئی اور ایک مرتبہ پیغمبر کی زبان سے یہ جملہ نکلا, اللہم ہاؤلاء اہل بیتی, پروردگار یہ ہے میرے اہل بیت, اللہم. اور اس کے بعد آپ نے وہ مشہور دعا دی کہ جس کے متعلق میں سوچوں سوالوں کے کلام مانے ہیں. اتنے میں ام سلمہ نے کہا کہ یا رسول اللہ کیا مجھے اجازت ہے کہ میں آ جاؤں اس چادر کے نیچے؟ ارشاد فرمایا کہ تم خیر پر ہو, یہ اہل بیت ہیں. یہ ہے تمام روایتوں کا خلاصہ, تم خیر پر ہو یہ اہل بیت, تم نیکی پر ہو یہ میرے اہل بیت. اب اس کے بعد علماء نے تفسیر کی تو بتلایا چونکہ نفس صریح ہے علی و فاطمہ پر, حسن و حسین پر, اس لیے انہوں نے کہا کہ امیر المومنین کی اولاد جو بطن فاطمہ سے نہ ہو وہ آئے تفسیر میں نہیں ہے. اتنی اشیاء, اتنا حصر, علی کی اولاد جب بطن فاطمہ سے نہیں ہے وہ آئے تفسیر میں نہیں ہے. اتنا حصر دائرہ, اتنا محدود, محمد, علی, فاطمہ, حسن, حسین, اور یہ ہے تفسیر صاحبان تفسیر. اب اس کے بعد ہمارے عقائد کے اعتبار سے اگر یہ معصومین اپنے نفوس قطعی سے کسی کی عصمت پر شاہد ہو جائے تو وہ داخل تفسیر. بڑے اہم مقامات ہیں, چھوڑیے ان چیزوں کو. اور ایک بات جو آپ کو یاد ہے وہ عرض کروں, اور وہ عرض کر کے آج کے لیے دعا کروں. کافی وقت ہو چکا, یقیناً آپ کو تکلیف ہو رہی ہوگی. وہ آخری بات, اور شب جمعہ ہے, آپ کو معلوم ہے حدیث قصہ کا بڑا ثواب ہے, اور حدیث قصہ اگر مکمل نہ پڑھی جائے تو ایک آدھ ٹکڑا اس کا ترجمہ ذرا سا ذہن میں رہے. ایک مرتبہ جب سب کے سب چادر یمانی کے نیچے آئے تو وہ چادر جس نے ما کان و ما یکون کو الگ کیا تھا ان پاس سے, وہ چادر جو حائل ہو رہی تھی ساری کائنات کی مخلوق اور ان فنجکن کے درمیان, اس چادر کے لیٹنے والوں کا تعارف ہوا. تعارف ہوا, یہ تعارف آخری جملے, یہ تعارف آخری جملے میری تقریر کی اہم کڑی. یا ایہا النبی قل لازواجک ان کنتم لا تردن الحیاۃ الدنیا وزینتہا فتعالین امتعکن واسرحکن سراحا جمیلا. یہ تعارف یہ کہ ملک نے پوچھا چادر کے نیچے کون ہے,
آواز آئی فاطمہ فاطمہ کا باپ فاطمہ کا شوہر فاطمہ کے بچے مطلب یہ ہے کہ ہر آگ میں بیٹھنے والا خلیل نہیں کعبے کے دروازے سے ہر باہر نکلنے والا اسماعیل نہیں سن سے نازک میں ہر بیوی وہ کتنی ہی صاحب کمال سے ہی گہرا نہیں اب آپ میری تقریروں کو ملا لیجیے چار عورتیں دنیا میں کامل ہوئی آسیہ مریم خدیجہ فاطمہ کمال کی وہ منزل کے تعارف کا ذریعہ بنے کمال کی منزل یہ کہ تعارف کا ذریعہ بنے تعارف کس سے کس کا ملائکہ نے پوچھا کون تو کیا ملک جانتے تھے اس کو پہلے سے آپ اپنے کسی دوست کا تعارف کیسے کرواتے ہیں پہلے نام وہ لاتے ہیں بیچ میں کہ جس کو پوچھنے والا پہچانتا ہو پہچانتا ہو تو بھائی تم ان کو تو جانتے ہو نا یہ ان کے بیٹے ہیں تم ان کو تو جانتے ہو نا یہ ان کے باپ ملائکہ نے پوچھا کون ہے کہتے کے ساتھ کہ ہم فاطمہ تم فاطمہ ہے پہچانتے ہو نا اس دن دیکھا دانا پھر دوست کی منزل میں سخت جنت پر مطلوب دیکھا تھا نا جس نور کے متعلق وہاں پوچھا تھا نا کہ یہ کون کوکب دھری ہے اس کو دیکھا تھا نا یہ اس کا باپ ہے وہ اس کا شوہر ہے اس کے بیٹے ہیں یہ ہے منزل فاطمہ دنیا اعتراض پر اعتراض کرے یہ ہر اعتراض کی رزق کے پاس ہیں میں آپ کو زیادہ زحمت نہیں دوں گا پروردگار واسطہ آپ کے اس مولود مسعود کا اس شہزادے کا جو پیغمبر کی اکلوتی بیٹی کا پہلا بیٹا ہے جس کی خوشی کا اندازہ کوئی انسان نہیں کر سکتا جو خوشی ختمی مرتبہ کو حاصل ہے خدا بندہ اس خوشی کا واسطہ جن خوشیوں کے واسطے میں ملائکہ کو پرے پرواز عطا ہوئے ہماری پریشانیوں کو دور کر بیماریوں کو دور کر بیماروں کو شفا عطا کر اموات کو بخش دے زندہ پر رحم فرما ملت کو متحد کر مملکت کو مستحکم فرما تاجیل فرما ظہور حجت میں صلوات